آج کا سوال۔ جب اللہ نے پہاڑ پر اپنی تجلی ظاہر کی تب پہاڑ کا کیا حال ہوا؟ آپشنز ہیں، اے پہاڑ ریزہ ریزہ ہو گیا، بی پہاڑ اللہ کے نور سے چمکنے لگا، سی پہاڑ اور بڑا ہو گیا، ڈی پہاڑ چھوٹا ہو گیا۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنیں۔ ہمارا کل کا سوال تھا، جب بنی اسرائیل فرعون سے بچا دریا پار کرنے کے بعد اس قوم کے پاس سے گزر ہوا جو اپنے بنائے ہوئے بتوں کی عبادت کرتے ہیں، تو انہوں نے کیا کہا؟ اس کا صحیح جواب ہے بی، اے موسیٰ ہمارے لیے بھی ایک معبود ایسا ہی مقرر کر دیں۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآن اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔